एपिसोड 62। चंदू अपने आप को इस तमाम तर कज़िये की बुनियाद समझती थी। वो अफसरदा और नादिम हो गई। तब उसे अपने वजूद से घिन आने लगी। जिस शख्स ने उसे बरसों कांधों पर बिठाकर स्कूल पहुंचाया था, उसके लिए दुनिया भर की मलामत सही थी। ना चैन से सोता था, ना खाता पीता था। उसकी वजह से बेचारा एक टांग पर खुदकता फिरता था। आज ढूंढ से जिंदा बचाया था। किस्मत थी, मगर हर रोज किस्मत साथ नहीं देती। किसी दिन वो चारपाई पर उठाकर लाया जाता। ये सोचकर वो मजीद डर गई। उसने कमरे में बैठकर स्कूल की कॉपी से एक सफ़ा फाड़ा, रुक्का बनाया जिसमें मीर उमर हयात को मुखातिब करके लिखा कि वो उसके पास आना चाहती है। उसका इंतकाम पूरा करने के लिए अपने आप को पेश करना चाहती है, क्योंकि वो अपने बाबा को तख्ता मश्क बने नहीं देख सकती। वो रास्ता रोकने के बजाय स्कूल के औकात में गेट पर आ जाए। जहाँ ले जाएगा वो चली जाएगी। अगले दिन उसने स्कूल की मुल्लिका किताबों की दुकान से लिफाफा लिया, मीर उमर हयात का पता लिखा और सुर्ख रंग के लेटर बॉक्स में डाल दिया। वो किताबों से प्यार करती थी, तभी उसका दिल लफ्ज़ों में खुश रहता था, मगर बदले हुए हालात ने उसे हर चीज़ से मुतनफ़िर कर दिया था। मिसेस रेहाना समेत सभी टीचर्स की हमदर्दी भी उस पर कोई मुस्बत असर नहीं डाल रही थी। उम्मीदों बीम में 2-3 दिन गुजर गए। उसका इंतजार रंग लाया और 11 बजे के करीब चपड़ासी ने क्लासरूम में आकर ऐलान किया, चंदू बेटी, तुम्हारा कोई कज़न तुमसे मिलने आया है। कहता है कि बड़ा ज़रूरी काम है। उधर गेट पर खड़ा है। उसका कोई कज़न नहीं था जो गेट पर आकर पुकारता। वही हो सकता था जिसे उसने खुद तक पहुंचने का रास्ता दिखाया था। यही सोचकर उसने टीचर की इजाज़त से मेन गेट का रुख किया। सफ़ेद रंग की पोटोहार जीप वहीं खड़ी थी जहां गामन अपनी रेहड़ी ठहरा कर छुट्टी का इंतजार किया करता था। वो चादर दुरुस्त करती हुई जीप के करीब आकर रुक गई। उमर हयात भी गाड़ी से उतरकर करीब आ गया। उसका हुलिया पहला सा नहीं था। साफ दिखाई देता था कि वो बुरी तरह अंदर ही अंदर टूट फूट गया था। चंदू का चेहरा उंगली से ऊपर उठाकर बोला, मैं तुम्हारा खत पढ़कर यहाँ आया हूँ। चंदू सोच में पड़ गई। उसने साथ ले जाने की ख्वाहिश का इजहार किया था या स्कूल के गेट पर आन पहुंचने के जुर्म की सफाई पेश की थी। हाँ मीरजादे, तुम्हारे बंदों ने बाबा पर फायरिंग की। किस्मत अच्छी थी कि वो बच गया। अगली बार शायद ना बच सके। डर गई। तुम अमीर आदमी हो, तुम्हारा तो कुछ भी नहीं बिगड़ेगा, मगर हम उजड़ जाएंगे। यही सोचकर मैंने उसे बगैर बताए तुम्हें खत लिख दिया। मैं आ गई हूँ। चलो, जहाँ भी ले चलना चाहो, जो भी सलूक करना चाहो, मैं हाजिर हूँ। बस इतना ही दमखम था तो मेरे बाबा को मारने की जरूरत क्या थी? जो जी चाहे कह लो, तुम कह सकते हो, बादशाह हो तुम। ओके। उसने जीप की तरफ इशारा किया, बैठो। वो कश्तियां जलाकर स्कूल से निकली थी। एक उदास और हसरत भरी निगाह गेट पर डालकर गाड़ी की तरफ बढ़ गई। सीट पर बैठकर सर घुटनों में देते हुए दुनिया से छुपकर आंसू बहाने लगी। वो आज तक कार या जीप में नहीं बैठी थी। उसने देखा था कि वसीब की गरीब लड़कियां रुखसती के वक्त सजी हुई कार में बैठती थीं, या जब दुनिया से रुखसत होने से कबल उन्हें कार में बिठाकर अस्पताल ले जाया जाता था। कोई खुशी से नहीं बैठती थी, वो भी मक्तल ले जाई जा रही थी। खुशी क्या है, जान क्या? उसका जहन एकदम खाली हो गया। शहर के मजाफाती मोहल्ले के खाली मकान में मीरजादे ने उसे उतारा। यह उसके किसी दोस्त का घर था। दोस्त के अहले खाना सैर सपाटे पर निकले थे या किसी अजीज की शादी पर गए थे। खाली सहन उबूर करके उमर हयात ने उसे कमरे में ले जाकर बिठाया और पानी का गिलास भरकर थमा दिया। कदरे नरमी से बोला, पानी पियो, तुम बहुत नर्वस हो रही हो। चंदू ने कांपते हाथों से गिलास थाम लिया। पानी लरजने लगा। उसकी निगाहें पानी पर एक जरा जम गईं। उसे सोच में डूबा देखकर सर पे खड़े मीरजादे ने सख्त लहजे में कहा, जल्दी पानी पियो, क्या देखने लग गई हो? मैंने इसमें जहर नहीं मिला रखा। उसने डबडबाई नजरों से उसे देखा और गिलास लबों से लगाकर एक ही सांस में खाली कर दिया। अभी गिलास उसके हाथ में ही था कि उमर हयात ने पूरी कुव्वत से एक जन्नाटेदार थप्पड़ उसके चेहरे पे जड़ दिया। वो हाय बाबा की दर्दनाक आवाज निकालकर पहलू के बल गिर गई। जिंदगी का पहला थप्पड़ आंखों से आंसुओं के बजाय खून निकाल लाया। उमर हयात ने दुपट्टे में छुपे बाल मुट्ठी में भरे और उसे खींचकर बिठा दिया। दूसरे गाल पर पड़ने वाला तमाचा पहले से भी ज्यादा जोरदार था। इसके बाद उमर हयात ने उसे ठुड्डों और ठोकरों पर रख लिया। वो हर जरा पर बिलबिला उठती। हर ठोकर पर उसकी आंखों में तारे नाच उठते, मगर उसने लबों से सिवाय सिसकी और आहों के कुछ बरामद नहीं किया। उसने ना तो इससे पूछा कि वो उसे क्यों मार रहा था, और ना ही उसका हाथ रोकने की कोशिश की। वो थक कर हाँफने लगा, फिर सर थाम कर चारपाई पर बैठ गया, जबकि वो फर्श पर बेजान अंदाज में पड़ी बुरी तरह करहा रही थी। उमर हयात ने दरश्त आवाज में 2-3 मरतबा उसे उठकर चारपाई पर बैठने का हुक्म दिया, मगर वो टस से मस न हुई।
सांसें बहाल करके वो झटके से उठा, गिलास थाम कर नुक्कड़ में रखे पानी के जग की तरफ बढ़ गया। गिलास हलक में उंडेल कर पलटा और गिलास को पूरी कुव्वत से सामने वाली दीवार पे दे मारा। नन्हा सा धमाका हुआ। चंदू ने डरकर सर उठाया। इतनी देर में वो सर पर पहुंच गया। बालों से पकड़कर चारपाइयों के बीच घसीटता हुआ सोफे तक लाया और बेदर्दी से पटक कर बोला, तुमने, हाँ तुमने मेरे बाबा का खून किया। तुमने मुझे जीते जी मार डाला। तुम मेरी हराम की फोई हो। सुना तुमने मैं क्या कह रहा हूँ? तुम हराम की फोई हो। तुम्हारा वजूद गुनाह की मिट्टी से गूंदा गया था। मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। उसके हलक से गलीज गालियां उबल पड़ी। वो सर झुकाए सुनती रही, सिसकती रही। वो काफी कुछ कह गया तो उसने सर उठाया और फूली हुई सांसों में बोली, तो मुझे मार क्यों नहीं देते? मारकर अपनी आंख बुझा लो ना। मैं गुनाह की पोटू, मेरा कोई वाली वारिस नहीं। कोई तुम्हारा गिरबान पकड़कर नहीं पूछेगा कि तुमने चंदू को क्यों मारा। उसकी हालत नागुफ्तबा थी। दोनों गाल सूजकर सुर्ख हो गए थे। सलीके से बांधे गए बाल खुलकर मजनूआना अंदाज में बिखर चुके थे, जबकि होठों के दाएं गोशे से खून की नन्ही सी लकीर निकलकर थोड़ी तक पहुंच गई थी और जम गई थी। उसकी आंखों में दहशत की जगह वहशत ने ले ली थी। उमर हयात ने उसे घूर कर देखा और फिर पलटकर दरवाजे के पास गया। दरवाजा बंद करके दौड़ने के अंदाज में उसके करीब आया। कंधों से थामकर झंझोड़ते हुए बोला, हाँ ऐसा ही होगा। मैं तुम्हें मारने के लिए तो यहाँ लाया हूँ। बोलो, क्या मैं दुनिया का पहला लड़का था जिसने किसी लड़की का रास्ता रोका था? उसने नफी में सर हिलाया। तो क्या कयामत आ गई थी कि मैंने बेख्तियार होकर तुम्हें देख लिया, बात कर ली? क्या तुम्हें खा जाता मैं? नहीं। फिर तुमने मेरे बाबा से मेरी शिकायत क्यों की? उसने उमर हयात की वहशत भरी आंखों में झांका। तुमने मुझे हराम की पोई कहा था। तो क्या तुम हो नहीं? नहीं, मैं ना किसी के गुनाह का हिस्सा हूँ और ना किसी के गुनाहों की पादाश। क्या मतलब? क्या तुम पूरे वसूख के साथ कह सकते हो कि तुम अपने बाप की औलाद हो? उसकी हिम्मत दे इतनी थी। तुम, मैं तुम्हें, मैं पूरे वसूख से कहता हूँ कि मैं मीर जफर हयात का बेटा हूँ। नहीं मीरजादे, कोई भी पूरे यकीन से ये बात नहीं कह सकता। तुम भी नहीं। वो आपे से बाहर हो गया। उसने चंदू के शाने छोड़ दिए और उसे दो तीन जोरदार थप्पड़ रसीद किए। वो बजाय रोने के हंसने लगी, यूं जैसे कोई फातर अकल कहकह लगाता है। उमर हयात के हाथ थम गए। वो घबरा गया। उसे होश में लाने के लिए फिर झंझोड़ने लगा, फिक्र ना करो, मुझे कुछ नहीं होता। मारो, और जोर से मारो, ताकि तुम्हारे अंदर के पागल आदमी को करार आ जाए और मेरी तुम जैसे जुनूनी से हमेशा के लिए जान छूट जाए। उसने हरफ से डरावनी आवाज निकाली और दोनों हाथों से उसकी गर्दन दबोच ली। बतदरीज हाथों पर दबाव बढ़ाता चला गया। चंदू की आंखें हल्कों से उबल पड़ी, चेहरे की रगें खिंच गईं, फिर मुंह खुल गया और खड़खड़ाहट की आवाज बुलंद होने लगी। बेख्तियार चंदू के हाथ उमर हयात की फूली हुई रगों वाले हाथों पर टिक गए। चंद लम्हे और गुजर जाते तो वो दुनिया से ही गुजर जाती। उमर हयात के हाथों की बिजलियां मान पड़ गईं और वो बेजान अंदाज में नीचे गिर गए। चंदू ने पूरा मुंह खोला, तेज तेज सांसें फेफड़ों में उतारी और खांसने लगी। उमर हयात का हिजान थमा नहीं था। उसने चंदू के गिरेबान में हाथ डाला और एक झटके से कमीज फाड़ दी। वो जल्दी से अपने सीने पर हाथ रखकर उठी, फिर अपनी भरंगी का ख्याल करती सोफे पर गिरकर सिमटती हुई गठरी सी बन गई। उसने अभी तक उमर हयात का हाथ नहीं रोका था, अब रोकना चाह रही थी, मगर उसकी दीवानगी के सामने उसकी एक न चली और चंद ही लम्हों में आधा बदन बेलिबास हो गया। वो शर्म से जमीन में गड़ने लगी। उसकी हालत जार से लापरवाह था। बावले कुत्ते की तरह भंबोड़ने लगा और चंदू की मजाहमती सिस्कियों और समाजतों पर ध्यान दिए बगैर मारने पीटने लगा। पानी को देखकर प्यास बढ़ती है, मांस को देखकर भूख बढ़ती है, मगर कुछ ऐसा हुआ कि मीर हयात की भूख और प्यास यकलक खत्म हो गई। वो फिरौन बनकर नाकर्दा जुर्म पर सजा देने, उसे मारने या गिड़गिड़ा कर माफी मांगने पर मजबूर करने के लिए लाया था। उसने फिर दो चार हाथ जड़ने की नियत से हाथ उठाया, मगर हाथ नीचे लाने से पेशतर हार गया। उसकी जहनी रौ बदल गई। आंखों की नदीदगी पर हया की चादर फैल गई। उसने अजीब सी नजरों से उसे देखा, अपनी फैली हुई हथेलियों को, फिर आंखें बंद करके रुख फिर कर खड़ा हो गया और कांपती हुई आवाज में बोला, इस पहन लो। चंदू की जान में जान आई। कमीज को देखा जो पहनने के काबिल नहीं रही थी, मगर वो जल्दी जल्दी पहनने की कोशिश करने लगी। कुछ जेबतन की, कुछ चीथड़ों की सूरत में बदन पर फैलाई। चादर ने उसका बालाई तन ढांप लिया और हयात ने उसकी तरफ फिर नहीं देखा, बल्कि दूर हो गया और पीट किए बोला, मुझे माफ कर दो, मैं यकीनन पागल हो गया हूँ, शायद नफ्सियाती मरीज, मुझे कुछ नजर नहीं आ रहा। खामोश होकर थोड़े तौकीफ के बाद उसने अपने दोनों हाथ सर से बुलंद किए
दीवार पर टिकाए और सर झुकाकर बोला, चंदू, मैं अपने बाबा से बहुत प्यार करता था, इतना कि दुनिया में किसी से नहीं। मगर तुम्हें देखा ना, तो मुझे कुछ कुछ होने लगा। तभी खुद पर इख्तियार ना रखते हुए तुम्हारे सामने आया। मगर तुमने मेरी शिकायत करके मेरे प्यारे से बाबा को मार दिया। तुमने मेरी नज़रों के सामने मेरे खानदान को बेसाहिबान कर दिया। मगर मगर मैं इसी गलती पर था कि ये सब कुछ तुमने किया। नहीं, ये तो मैंने खुद किया। नहीं, मैंने ये नहीं चाहा था। फिर यकीनन बाबा की अजमत ही उसे ले डूबी, है ना? चंदू की आंखें फैल गईं। वो भाप गई कि उमर हयात का जहन मुंतशिर होने लगा था। वो जवाब में कुछ न बोली, सिसकियां रोक कर सुनने लगी। वो कह रहा था, काश बाबा को हार्ट अटैक ना होता और मैं उससे माफी मांग लेता, मगर इतनी मोहलत ही नहीं मिली। और तुम, जिसे मैंने कई बार हराम की फोई कहा, कहती हो किसी गुनाह का हिस्सा नहीं हो। तुम तो चंदू माही हो, चांद की तरह रोशन, माही की तरह खूबसूरत, है ना? मैं तुम्हें बर्बाद करना चाहता था, तभी यहाँ लाया था। मगर अब पता चला कि तुम नहीं, बेआबरू तो मैं होने चला हूँ। नहीं, बल्कि बेआबरू हो गया हूँ, अपनी ही नजरों से गिर गया हूँ। क्या मैं इतना नीच हूँ कि एक बिन माँ की, बिन बाप की बच्ची की बद्दुआ की भेंट चढ़ जाऊं? नहीं, मैं तो बहुत ऊंचे शिमले वाले मीर जफर हयात का बेटा हूँ, उसका जिसका नाम लेकर दुनिया कस्में खाती है। ओह, मैंने बहुत बड़ा गुनाह किया, बड़ा जुल्म किया। तुम चाहो तो मुझे माफ कर दो, चाहो तो जूती उतार कर मेरी खोपड़ी पिलपिली कर दो। देर ना करो, मुझे मारो, ऐसे। उसने अपना हाथ अपने सर पे मारा। चंदू बेबसी और नफरत के मिले जुले एहसास से उसकी ऊट पटांग हरकत देख रही थी। दीवाने की दीवानगी ने बदन के जोड़ जोड़ में दर्द भर दिया था। उसके होठों से खून बह रहा था। वो हाथ के पुष्ट से लहू पोंछने लगी, कभी अपने लहू को देखती, कभी दीवाने की पुष्ट को। वो सोच में पड़ गई, क्या कहे, क्या ना कहे। मुझे गालियां दो, जी भर के बुरा भला कहो, जो मन में आए कहो, पर माफ कर दो। तुम बोलती क्यों नहीं हो? लेकिन मैंने ऐसा अच्छा किया भी क्या है कि तुम मेरे साथ बोलो? दीवार का सहारा छोड़कर वो लहराता हुआ तेजी से चंदू की तरफ आया। वो डर के पीछे हटी। उसने उसके दोनों घुटनों पे हाथ रखे। भले मुझे मारो, गालियां दो, मगर ऐसे चुप ना रहो। खुदा के लिए मुझे मारो। मैं कुत्ता हूँ, कुत्ते को तो सभी पत्थर मारते हैं, जूते मारते हैं, तुम भी मारो। वो सहमी सहमी निगाहों से उसे देखते हुए मुंह फेर गई। उमर हयात ने उसके सर्द हाथ थामे, दोनों हाथों पर खून लगा देखकर दीवाना वार चूसने लगा। फिर उसके नन्हे नन्हे हाथों को जोर से अपने गालों पर मारने लगा। होश में नहीं था। वो मजीद डर गई। पागलों से हर कोई डरता है, अपना आप बचाता है। वो इस पागल से अपना आप बचा भी नहीं सकती थी, उसकी गिरफ्त से निकलकर भाग नहीं सकती थी। फिर उमर हयात उसके घुटनों पर सरक के रोने लगा, बच्चों की तरह हिचकियां लेने लगा। बुलंद आवाज में खुद को बुरा भला कहकर उसे बोलने पर उकसाने लगा, मगर वो टस से मस न हुई। चंदू, बाबा ने मुझे आखिरी हुक्म ये दिया था कि मैं तुम्हें बीवी बना लूं या बहन। क्या तुम्हें बाबा का वो फैसला याद है? हम्म। चंदू ने इस बात में सर हिलाया। मैं तुम्हें बीवी बनाना चाहता हूँ, अपने जुनूनी सलूक का इजाला करना चाहता हूँ। नहीं मीरजादे, मैं इस काबिल नहीं हूँ। तुम मुझे जिंदा रहने दो या मार दो, मगर मेरे बाबा को उसके हाल पर छोड़ दो। तुम्हें अगर गोलियां चलाने का इतना ही शौक है तो अपने बराबर के जमींदार पर गोली चलाओ, मरे को मारने से कोई मजा नहीं है। वो जानता था कि चंदू महज अपने खानदान को महफूज रखने के लिए उसके पास आई थी। फिर भी ये सुनकर उसके दिल को ठेस सी लगी। तुमने खत में लिखा था, तुम अपने बाबा के लिए मुझे जान के बदले जान देने पर तैयार हो। जान मांग रहा हूं तो अपने कौल से फिरने लगी हो। वो उलझ गई। पहले वो समझी थी कि उमर हयात अपने बाप की मौत का बदला उसकी मौत की सूरत में लेना चाहता था, और अब उसे बीवी बनाने की बात कर रहा था। जान लेने और बीवी बनाने में फर्क है। मैं अपनी मर्जी से जान तो दे सकती हूँ, मगर किसी की बीवी बनने का फैसला बाबा की मर्जी के मुताबिक करूंगी। अगर तुम्हारा बाबा मर जाए तो? वो तड़प कर बोली, अगर तुम उसे मारोगे तो मैं तुम्हें मार दूंगी। क्या तुम में इतना दमखम है? हाँ, मैं अगर अपने बाबा की खातिर तुम जैसे जानवर नुमा इंसान की मार खाने के लिए यहाँ तक आ सकती हूँ, तो बंदूक भी उठा सकती हूँ। बदनामी और रुसवाई समेत दुनिया का हर अजाब झेल सकती हूँ, मगर बाबा को तकलीफ पहुंचे ये बर्दाश्त नहीं कर सकती। ओके, मैंने तुम्हारी बात मान ली, अब तुम भी मेरी बात मान लो। मैं अपने रवैये पर शर्मिंदा हूँ, मुझे दिल से माफ कर दो और मेरी मोहब्बत को कबूल कर लो। मेरा वादा है कि तुम्हें जिंदगी भर मैं खुश रखूंगा।
اس نے بیزاری سے انکار کر دیا تو وہ اٹھا اور کچھ کہے بغیر کمرے سے باہر چلا گیا۔ کچھ دیر کے بعد ایک زنانہ سوٹ اٹھائے کمرے میں داخل ہوا۔ لو، یہ پہن لو، پھر میں تمہیں اسکول پہنچا دیتا ہوں، بہت دیر ہو گئی۔ اس نے سپاٹ نظروں سے بدلے ہوئے عمر حیات کو دیکھا اور اس کے باہر جانے کا انتظار کرنے لگی۔ وہ باہر گیا تو اس نے لباس بدل لیا۔ اسکول کی نیلی قمیض اور سفید شلوار کی جگہ بھڑکیلے سرخ سوٹ نے لے لی۔ یہ لباس اس پر ڈھیلا ڈھالا تھا۔ کمرے کے گوشے میں سنگھار میز پڑی ہوئی تھی۔ بال سنوارنے کے لیے وہ اس کے سامنے جا کھڑی ہوئی۔ اپنے سراپے پر نگاہ ڈالی تو ٹھٹک پڑی۔ اس کا چہرہ عمر حیات کی دیوانگی کا اشتہار بنا ہوا تھا۔ وہ اس حال میں باہر نہیں نکل سکتی تھی۔ اپنی چادر میں چھپنے کی کوشش کی مگر وہ اتنی بڑی نہیں تھی۔ بے بسی سے اس کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ کمرے میں آئی اور جھانک کر دیکھا۔ عمر حیات پشت پر ہاتھ باندھے برآمدے میں ٹہل رہا تھا۔ وہ اسے دیکھ کر قریب آیا اور سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگا۔ کوئی بڑی چادر مل جائے تو میں اپنا چہرہ چھپا لوں، ورنہ ہر کوئی اس کتے کا نام پوچھے گا جس نے مجھے اتنی بے رحمی سے کاٹا۔ اس نے برہمی آمیز نادم نگاہوں سے اس کو گھورا اور ملکہ کمرے میں گھس گیا۔ چند ہی لمحوں میں سیاہ رنگ کی بڑی سی چادر اٹھا لایا۔ اس نے چادر اوڑھ کر منہ لپیٹ لیا۔ اب اس کی آنکھیں دکھائی دے رہی تھیں جن سے سوائے نمی کے کچھ عیاں نہیں ہوتا تھا۔ شاید عمر حیات کے اندر جلتی ہوئی آگ سرد پڑ گئی تھی، اس لیے اس کی آنکھوں سے جھلکتی وحشت ناپید ہو گئی تھی، مگر وہ پوری طرح حواسوں میں نہیں تھی۔ تبھی اسے دیر ہونے کا خیال تک نہیں رہا۔ یہی وجہ تھی کہ جب وہ عمر حیات کی جیپ سے اتری تو ایک دم ڈول گئی۔ قدم منو وزنی ہو گئے۔ اسکول بند تھا۔ اسکول کے سامنے والی ٹاہلی کے نیچے بابا ٹانگیں پھیلائے ریڑھی پر بیٹھا تھا۔ اسے عمر حیات کی جیپ سے اترتا دیکھ کر ٹھٹک گیا۔ نگاہ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھے عمر حیات پہ پڑی تو اس کے ہاتھ سے بیساکھی چھوٹ گئی۔ جیپ آگے بڑھ گئی تو وہ سڑک پار کر کے ریڑھی کے پاس آئی۔ ریڑھی پر بیٹھی تو چادر چہرے سے سرک گئی۔ کٹا پھٹا چہرہ ظاہر ہوا۔ وہ کانپتی آواز میں بولی، وہ بابا، وہ میرزادہ۔ یوں لگا جیسے گامن نے اس کی بات ہی نہ سنی۔ جوانی کی دہلیز پہ کھڑی ہوئی بیٹی اسکول گیٹ سے نکلنے کے بجائے میرزادے کی گاڑی سے اتری تھی۔ یونیفارم کے بجائے سرخ سوٹ پہنے تھی جو آج تک گامن نے اس کے بدن پر نہیں دیکھا تھا۔ سیاہ چادر بھی نامانوس تھی۔ پہلی مرتبہ نقاب کیے ہوئے تھی۔ کندھے پر اسکول بیگ نہیں تھا۔ چہرے پر خراشیں اور ننھے ننھے زخموں کی کہانی آیا تھی۔ یہ بھی آیا تھا کہ جو بھی ہوا تھا اس کی مرضی سے ہوا تھا۔ وہ جہاں بھی گئی تھی اپنے پیروں پر چل کر گئی تھی۔ تبھی گامن پر سکتہ ستاری ہو گیا۔ کئی منٹوں تک وہ گنگ بیٹھا اسے گھورتا رہا، پھر ٹھنڈی آہ بھر کر بولا، بس مولا سائی، آخر میری زندگی کو بھی روگ لگا ہی دیا نا تو نے۔ ٹانگیں گھسیٹ کر رخ بدلا اور لگام کو مخصوص انداز میں جھٹکا دیا۔ وہ باپ کو بتانا چاہتی تھی مگر بابا کا رویہ دیکھ کر اس کی جرأت مان پڑ گئی۔ بابا کی آنکھوں سے آنسو نکل کر داڑھی کو بھگوتے رہے۔ تاجہ اور سردارہ نے اسے دیکھا تو چیخ اٹھی۔ گامن سے پوچھا تو وہ خاموش رہا۔ اسے تو بس اتنا ہی پتا تھا کہ اس کی غیرت کا جنازہ اٹھ گیا تھا۔ چندو بول پڑی۔ بابا پر فائرنگ کے واقعے سے لے کر عمر حیات کی پوٹوہار سے اترنے تک اس نے سب کچھ بتا دیا۔ منون کچھ بھی مخفی نہ رکھا۔ گامن سنتے ہوئے بھی نہیں سن رہا تھا۔ تاجہ سنتے ہی بپھر گئی۔ گالیاں اور کوسنے دیتی ہوئی اس پر پل پڑی اور دوہتڑ مار مار کر ادموا کر دیا۔ چندو بار بار کہہ رہی تھی کہ وہ جیسی تھی ویسی ہی ہے۔ چہرہ بتا رہا تھا کہ وہ ویسی نہیں رہی تھی جیسی صبح اسکول جاتے ہوئے تھی۔ گامن نے اسے تاجہ کی مار پیٹ سے بچانے کی کوشش نہیں کی۔ ایسا پہلی بار ہوا تھا۔ وہ مدد طلب نظروں سے سر تھامے بیٹھے گامن کی طرف دیکھتی رہی اور روتی رہی۔ اگر گامن اس پر ہاتھ اٹھا لیتا، اپنا کرب ہلکا کر لیتا تو شاید چارپائی پر نہ گرتا۔ وہ اپنے اندرونی دکھ کی لپیٹ میں آ کر ایسا گرا کہ کئی دنوں تک اٹھ نہ سکا۔ گھر کا اکلوتا مزدور بیمار پڑ گیا تو پھر غربت کے مہیب سایوں نے جھوپڑی کو اپنے خونی انحصار میں لے لیا۔ چندو کا اسکول جانا بند ہو گیا۔ اسے توقع تھی کہ مسز ریحانہ یا سکینہ خانم اس کا پتہ لینے آئیں گی، مگر وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ اس کا اسکول سے نکلنا اور چھٹی تک واپس نہ آنا اس کے ہمدردوں کو زندہ مار گیا تھا۔ مسز ریحانہ کے توسط سے عمر حیات کے ساتھ جانے کی خبر سکینہ خانم تک پہنچ گئی تھی۔ وہ دل تھام کر بیٹھ گئی۔ مصیبت یہ پڑی کہ نازپاس حالات میں بابا کی دوائی بھی ختم ہو گئی۔ زخم میں پیپ پڑ گئی۔ حکیم صاحب گولیاں دے دیتے، وہ کھاتا تو درد میں کچھ افاقہ ہو جاتا، مگر زخم بتدریج خراب ہوتا گیا۔ 5-7 دنوں بعد جھوپڑی کے اندھیرے میں پھر چاند طلوع ہو گیا۔ میر ظفر حیات کی بیوہ اپنی نوکرانی کے ساتھ چندو کا ہاتھ مانگنے چلی آئی۔ وہ اپنے اکلوتے بیٹے اور لاکھوں کی جائیداد کے تنہا وارث کی ضد پر ہتھیار ڈال کر یہاں آئی تھی۔ اس کی نخوت اور بے بسی اس کے رشتہ مانگنے کے انداز سے آشکار تھی۔ صاف نظر آتا تھا کہ وہ اتمام حجت کے طور پر آئی تھی۔
کامن اور تاجا ادب اور دکھ سے لب بستہ رہے، مگر چندو سے رہا نہ گیا۔ کمزور سی آواز میں بولی پڑی، بی بی سائیں، مخمل میں ٹاٹ کا پیبند نہیں لگتا۔ اپنے بیٹے کو بول دے کہ وہ اپنے خاندان کی کسی لڑکی کو پسند کر لے، میری جان چھوڑ دے۔ بی بی کو اس کا انداز برا لگا۔ میں تو اپنے گھر کو پاک صاف رکھنا چاہتی ہوں، مگر اس پر تیرے عشق کا بھوت سوار ہے، وہ تیری جان کیا چھوڑے، تو ہی اس کی راہ سے ہٹ جا تو بہتر ہے۔ اس نے چند ہی جملوں میں اپنے دل کی بھڑاس نکالتے ہوئے سمجھا دیا کہ وہ چندو کو اپنے بیٹے کے بگاڑ کا ذمہ دار ٹھہراتی تھی، ایک تیر میں دو شکار کرنا چاہتی تھی۔ ایک طرف بیٹے کو راضی کر رہی تھی کہ وہ اس کی ضد پوری کرنے کے لیے چندو کا رشتہ لینے گئی تھی، دوسری طرف وہ چندو کے گھر والوں کو سمجھا رہی تھی کہ ان کی دھی میر خاندان میں نقب لگانے کی کوشش کر رہی ہے، اسے سنبھال کر رکھو۔ 1 گھنٹے کے قریب گامن کی جھونپڑی میں وہ جلوہ افروز رہی، پھر تنبیہی نگاہ ڈال کر رخصت ہو گئی۔ گامن اس دوران غیر فطری انداز میں تمام پر گفتگو سے لاتعلق بیٹھا حقہ گڑگڑاتا رہا اور اپنی بیساکھی پر لحاف کی پھٹی ہوئی پٹی لپیٹتا رہا۔ رات نصف کے عمل میں تھی جب چندو چارپائی پر اٹھ بیٹھی، بابا کی چارپائی خالی دیکھی تو متفکر ہو گئی، اسے تلاش کرتی ہوئے بکریوں کے بہانے میں پہنچ گئی۔ وہ ایک نوزائیدہ میمنے کو اپنی تندرست ٹانگ پر بٹھائے پاگلوں کی طرح بڑبڑا رہا تھا۔ چندو دبے قدموں چلتی ہوئی اس کے عقب میں جا کھڑی ہوئی۔ وہ کہہ رہا تھا، دیکھ میمنے، میں کو دیکھ، کل تک جوان تھا، میرے بازو فولاد کے بنے تھے، آج بوڑھا ہو چکا ہوں۔ کل میرے دل میں اتنی طاقت تھی کہ میں نے سردار ابنواز اور میر کریم جام بخش کے نوٹ لوٹا دیے تھے۔ میں میر ظفر حیات کے زنانے میں جا کر کھڑا ہوا تھا، چندو کا راستہ روکنے والے سے ٹکرا گیا، اور دیکھ آج میرا جسم بھی ٹھنڈا ہونے لگا ہے۔ چندو ماہی نے میری غیرت کا جنازہ نکال کر مجھے کھوکھلا کر دیا ہے، اسی چندو نے جس کے نام کی ہر سانس میرے پھیپڑوں کو طاقت دیا کرتی تھی۔ دیکھ لو میم نے، اس نے مجھے جیتے جی مار ڈالا۔ چندو کے لبوں سے دل دو سسکی نکلی، مگر گامن لات علم رہا۔ وہ بولتا رہا، ٹانگ گل سڑ رہی ہے، میں چل پھر نہیں سکتا، مگر کیا میری غیرت بھی لنگڑی ہو گئی تھی جو میری چندو اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھ کر اس میرزادے کی بے حیائی کو سینے سے لگائی؟ اسے میری محبت کی پرواہ نہیں تھی نا؟ میری غیرت کا جنازہ کندھوں پر اٹھاتے ہوئے اس کے ہاتھ نہیں کانپے، آنکھ نہیں چھلکی۔ ہائے مولا، میں نے کیا برا کیا تھا؟ مار دیتا تو یہ دن نہ دکھاتا۔ بلا غیرت کے بغیر مرد مرد رہتا ہے کوئی؟ مولا، میں نے تمہارے بنائے ہوئے وجود کو سینے سے لگایا، اس کی غلاظتوں کو ہونٹوں سے ہٹایا اور زبان سے چاٹ کر صاف کیا۔ اس نے تو بھول ہی جانا تھا، پر تم کیوں بھول گئے؟ وہ پڑی جب میرے ہونٹوں پر پہلی بار مچلا تھا، چندو ماہی، میں بھی بلا دیا۔ کیا چاند ایسا ہوتا ہے؟ کیا ماہی ایسی ہوتی ہے؟ میں نے اپنی جائی کو چھاتی پر نہیں سلایا تھا، تمہاری امانت کو 8 سال اپنی چھاتی پر سلاتا رہا، تمہیں بھی خیال نہ رہا؟ ہاں، نہیں رہا نا؟ تم بے پرواہ ہو، تمہاری بنائی بھی دنیا بھی لاپرواہ ہے۔ اے چندو، مجھے پتہ ہی نہ چلا، اور تیرے بدن میں کوئی آلائش چھپی رہ گئی، دیکھ لیتا تو اسے بھی صاف کر دیتا۔ پر لوگ ٹھیک کہتے ہیں، جائی کی روح پر یقین کر لو، پر اس کے جوان بدن کا بھروسہ نہ کرو۔ جوان بدن میں آگ لگتی ہے تو آس پاس کا دھیان نہیں رہتا۔ کیا کر دیا، اس لکڑی کی چوکی کو کسی اور منزل کی طرف جاتے ہوئے روک لیا۔ نہ روکتا تو آج میرا دل نہ ٹوٹتا۔ بیٹا سائیں، مجھے دنیا سے اٹھا لے، ورنہ دنیا مجھے برہنہ نہ کر دے گی، مجھے اٹھا لے مولا۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا، تڑپی مگر سنبھل گئی، سوچا وہ بارے دل نکلنا چاہیے۔ پھر وہ خود پر قابو نہ رکھ سکی اور اس سے لپٹ گئی، اپنی عادت کے مطابق اس کا ماتھا اور منہ چومتی رہی، داڑھی سے کھیلتی رہی۔ وہ ایسے ہی گامن سے ہر بات منوا لیا کرتی تھی، مگر گامن ہوتا تو مان ہی جاتا، وہ تو کوئی اور تھا، پتھر کی طرح سرد اور بے جان۔ اس نے میمنہ اٹھا کر بکری کی طرف دھکیل دیا، گامن نے مزاحمت نہیں کی، اس نے جھنجھوڑا، وہ کچھ نہ بولا بلکہ اندھیرے میں خلا میں گھورتا رہا۔ وہ بھیگے لہجے میں بتانے لگی کہ وہ اپنے بابا کو زندہ اور محفوظ دیکھنا چاہتی تھی، تبھی بدنامی اور بے حیائی کے دریا میں کودی تھی۔ سمجھانے لگی کہ میرزادے نے اسے مارا پیٹا مگر بے عزت نہیں کیا۔ بولتے بولتے اچانک تھم گئی، سوچ میں پڑ گئی، بے عزت کیسے کیا جاتا ہے؟ عزت کس احساس کا نام ہے؟ اگر لباس عزت تھا تو اس کی عزت کو عمر حیات نے تار تار کر دیا تھا، اگر بدن عزت کا امین تھا تو وہ چھلنی چھلنی واپس آئی تھی۔ وہ بجھ گئی، حساس تھی، ذہین تھی، دل پر گھوسا لگا۔ گامن کا رویہ بجا محسوس ہوا، ایک باپ کے لیے اس منظر سے بڑا کوئی سانحہ نہیں تھا۔ اس نے پاؤں چومے،
ہاتھ جوڑے، خدا رسول کے واسطے دیے مگر گامن کے نیم مردہ وجود میں کوئی ارتعاش پیدا نہ ہوا۔ وہ ہار گئی، اسے اٹھا کر چارپائی پر لائی، وہ ساتھ چلا آیا، یوں جیسے اس کی کوئی مرضی ہی نہ ہو، وہ بے جان ہو۔ چارپائی پر گر گیا، وہ اس کی چھاتی پر بڑی دیر تک چہرہ رگڑتی رہی، پھر آہ بھر کر اپنی چارپائی پر چلی گئی۔ تاجہ اور سردارہ کی مزدوری نے چولہا سنبھال لیا۔ دونوں معمول کے کام کاج کے علاوہ سارا دن کھجور کے پتوں کی جنگیریں اور شہتوت کی باریک ٹہنیوں کے ٹوکرے بناتی، جنہیں بیچنے سے بہت کم اجرت ہاتھ لگتی، مگر کار نان و نفقہ چل نکلا۔ چندو ماہی ان دونوں کے قریب جاتی تو وہ خاموش رہتے ہوئے اسے پرے جھٹک دیتی۔ چارپائی پر دیدے پھیلائے مردوں کی طرح لیٹے ہوئے گامن کے قریب جاتی تو اس کی سرد مہری دیکھ کر دل مٹھی میں آ جاتا۔ وہ گونگا بہرا ہو گیا تھا اور چندو کے کان اس کی آواز سننے کو ترس گئے۔ عمر حیات کی ماں نامراد گئی تھی، اس کا بیٹا چند دنوں کے وقفے کے بعد پھر آن پہنچا۔ دیہاتی گھروں کے دروازے وسیب داروں کے لیے کھلے رہتے ہیں۔ وہ جیپ کھال پر روکنے کے بعد شہتوت کی ٹہنیاں کھال کے رکے ہوئے پانی میں بھگوتی ہوئی سردارہ اور تاجہ کو نظر انداز کر کے کمرے میں پہنچ گیا۔ گامن چارپائی پر لیٹا تھا، چارپائی کی باہ سے کمر ٹکا کر چندو زمین پر بیٹھی تھی۔ اس نے اپنا چہرہ گھٹنوں میں دے رکھا تھا۔ وہ کھنکارا تو چونک کر اسے دیکھنے لگی۔ اپنے باپ کے مرنے سے پہلے عمر حیات خوبرو اور نفیس تھا، عمدہ لباس زیبتن کرتا تھا، کھلنڈرا تھا، مگر اب والا عمر حیات مختلف تھا، حلیے سے نشئی معلوم ہوتا۔ اس نے گامن کو سلام کیا، جواب نہ پا کر مستصفرانہ انداز میں اسے دیکھنے لگا۔ چندو کو اس کا آنا برا لگا۔ اب کیا لینے آئے ہو؟ اس نے گامن کی طرف دیکھا، فوراً بھاپ گیا کہ کھلی آنکھوں والا گامن ہوش و حواس سے آ رہی تھا۔ وہ انگلی تان کر بولا، تمہیں۔ وہ چیخی، بابا دیکھ تو صحیح کون آیا؟ تو کہتا تھا نا کہ تیری باہوں میں دم ہے، اب وہ دم دکھا اور اس امیر زادے کو روک۔ اٹھنا بابا، تو کہتا تھا کہ تیرے ہاتھوں میں اتنی طاقت ہے کہ جو بھی میرا نام لے گا تو اس کی زبان کھینچ لے گا۔ اس کی زبان بھی گتی سے کھینچ کے دکھانا، اٹھ جانا۔ عمر حیات کی آنکھوں میں تشویش دوڑ گئی، مگر گامن ٹس سے مس نہ ہوا۔ چندو نے سینے پہ دونوں ہاتھ مارے، میرزادہ مجھے اٹھانے آیا، اسے روک لو۔ وہ اتنی زور سے چیخی کہ اس کی آواز پھٹ گئی۔ وہ سینا کو بھی کرتی جاتی تھی، سردارہ اور اماں کو پکارتی جاتی تھی، بابا کو جھنجھوڑتی تھی، مگر کوئی بیدار نہ ہوا۔ گامن کے گھٹنے کا زخم پس زدہ تھا، بہت دکھتا تھا۔ اس نے دونوں ہاتھوں سے اس کا گھٹنا پیٹ ڈالا، تب بھی گامن کی ٹھہری ہوئی آنکھوں میں جنبش پیدا نہ ہوئی تو ہانپنے لگی۔ عمر حیات بوکھلا گیا، کبھی چندو کو، کبھی گامن کو، تو کبھی دروازے کے باہر اچھلتی کودتی بکریوں کو دیکھتا، پھر گھٹنوں کے بل زمین پر گر گیا۔ چندو کے دونوں ہاتھ تھام کر متلجیانہ انداز میں بولا، چندو میری بات سنو، میں تمہیں اٹھانے کے لیے نہیں آیا ہوں، لینے کے لیے آیا ہوں۔ خدا کے لیے چپ ہو جاؤ، ورنہ مجھے کچھ ہو جائے گا۔ وہ یوں رک گئی جیسے عمر حیات کو کچھ نہ ہونے دینا چاہتی ہو۔ وہ چندو کے دونوں ہاتھ اپنی آنکھوں پہ رکھ کے بولا، چندو میں تمہارے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا، خدا کے لیے اپنے بابا کو سمجھاؤ، میں کسی کا نقصان نہیں کرنا چاہتا، میں کسی کو دکھ نہیں دینا چاہتا، مجھے سمجھنے کی کوشش کرو پلیز۔ تم چلے جاؤ یہاں سے، میں کچھ نہیں سمجھنا چاہتی، تمہاری وجہ سے میرا گھر برباد ہوا، میرا بابا جیتے جی مر گیا، بابا اٹھو نا، اسے دھکے دے کر گھر سے باہر نکال دو۔ اس پر پھر ہسٹرائی کیفیت طاری ہو گئی۔ اس نے ہائے میرا بابا مر گیا کی گردان اڑاپتے ہوئے عمر حیات کو بری طرح پیٹ ڈالا۔ وہ اسے سنبھالنے کی کوشش کرتا رہا، پھر مایوس ہو کر کمرے سے نکل گیا۔ خلاف توقع تینوں میں سے کسی نے بھی اس سے عمر حیات کی آمد اور غرض و غیت کے بارے میں دریافت نہیں کیا۔ تب اسے پہلی مرتبہ احساس ہوا کہ اس کا وجود اس گھر کے لیے بے معنی ہو گیا ہے۔ کہاں وہ چندو جس کے پیروں تلے ہتھیلیاں رکھی جاتی تھیں، اور کہاں یہ چندو کہ بھوکی پیاسی ہے، بیمار ہے، دیکھنے والوں کو خبر تک نہیں، پرواہ تک نہیں۔ اس نے فیصلہ کن انداز میں واپس سے بات کرنا چاہی، مگر ہر مرتبہ اسے جواب میں خاموشی ملی۔ دامن دن بدن موت کی طرف گامزن تھا، اس کا زخم ناسور بن گیا تھا۔ وہ برداشت نہ کر پائی تو ریڑھی جوتنے لگی۔ سبھی نے دیکھا مگر پوچھا نہیں کہ کہاں جا رہی ہے۔ اس کا دل اس اجنبیت اور غیریت کا عادی ہو گیا تھا، تبھی اسے بھی عجیب نہ لگا۔ آدھے گھنٹے بعد وہ عمر حیات کی حویلی میں اس کے سامنے تھی۔ عمر حیات نے اسے دارے کے خاص کمرے میں بٹھایا اور پریشانی سے اس کی ہنگامی آمد کی وجہ پوچھی۔ وہ پھٹ پڑی، اسے مورد الزام ٹھہرا کر اپنے گھر کی بربادی کا نوحہ سنانے لگی۔ وہ کمال صبر سے سنتا رہا۔ اس کے چپ ہونے پر بولا، میرے پاس تمہارے ہر الزام کا جواب موجود ہے، مگر میں کوئی جواب دے کر تمہارا دل دکھانا نہیں چاہتا۔ بولو میرے پاس کیوں آئی ہو؟ میرا بابا مر رہا ہے، اسے بچا لو۔ کیا ہوا اسے؟ اس کا زخم ناسور بن گیا ہے۔ تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ تم اسے کسی اسپتال لے جاؤ، کہیں دیر نہ ہو جائے۔
اور اس کی ٹانگ نہ کاٹنی پڑ جائے۔ نہیں نہیں، مجھے یقین ہے کہ وہ علاج معالجے سے ٹھیک ہو جائے گا، پر میں اسے اسپتال کیسے لے کر جاؤں جیسے پہلے لے کر گئی تھی؟ وہ شاید اس کا مسئلہ نہیں سمجھ پا رہا تھا، پر کیسے لے جاؤں؟ اب میرے پاس پھوٹی کوڑی تک نہیں ہے۔ او، تو یہ بات ہے، تم فکر نہ کرو، جتنے پیسے لگیں گے میں دوں گا، تم آج ہی اسے لے کر شہر چلی جاؤ۔ کتنے پیسے لگیں گے؟ اسے اندازہ نہیں تھا۔ عمر حیات اسے بٹھا کر گھر میں گیا۔ تھوڑی دیر بعد چند بڑے نوٹ لا کر تھماتے ہوئے بولا، چندو، میں تمہارا مجرم ہوں، شاید عمر بھر سزا بھگتتا رہوں گا، یہ تھوڑی سی رقم ہے، لے جاؤ، میں کل یا پرسوں اسپتال میں اور رقم پہنچا دوں۔